बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। उम्मीद है कि अल्लाह के फ़ज़ल और करम से आप जहाँ कहीं भी हैं खुश होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। नाज़रीन, जो मेरे नए आने वाले दोस्त हैं, मुझे याद आ गई बात, फिर वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो साथ डिस्क्रिप्शन जो है उसको ज़रूर विज़िट कीजिएगा। नाज़रीन, एक जुमला बहुत पुराना है, लेकिन मैं समझता हूँ वो कभी भी पुराना नहीं होता। वो ये है कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। ये आपने सुना होगा, कभी भी मेरे ख्याल में ये पुराना नहीं होता जुमला, ना ही होगा ये। कुछ पाने के लिए कुछ खोना है, खोना पड़ेगा, उसके बगैर कामयाबी नहीं है। नाजरीन, बात यह है कि शायद हम जज्बाती हैं, या हम में सुनने का या समझने का या कि बर्दाश्त करने के वो जो मादे हैं वो कम हैं। छोटी सी बात होती है तो हम उछल पड़ते हैं। एक तो चीज़ ये, दूसरा शायद वाकई तकलीफ़ इतनी होती है कि हमें वो बर्दाश्त नहीं हम कर सकते। जैसा कि इस वक्त जो क्राइसिस जा रहे हैं, वाकई ये जो अफेक्ट किया इस वायरस ने पूरी दुनिया पे किया, तो हमारा तो मुल्क बहुत गरीब मुल्क था, उस पर भी बहुत सारा हुआ और जॉबलेस हो गए बंदे। और फिर एक्सपेंसिव है चीज़ें तो उसी तरह हैं, और बल्कि प्राइसेस ऊपर चलेगी और इंटरनेशनल प्राइसेस होगी। मैं समझता हूँ कि जो बाज़ चीज़ें मैं देखता हूँ ना, इनका रेट इधर भी वही है और उधर भी वही है, तो फिर इसलिए वाकई तकलीफ़ भी होती है। लेकिन किसी को कोसना या कि गवर्नमेंट को या इस तरह की बात है, वो मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। जब से ये कोविड शुरू हुआ, कोविड के बाद मुझे पता है, पहले मुझे नहीं पता था। मैं आपको एग्जांपल दे, ये सैनिटाइज़र, ये हाथों पे लगाने के लिए गाड़ी में रखा, ये मुझे थोड़े दिन पहले मैंने लिया लिडल से। अब याद नहीं है 69 था ये 79 पेंस का। तो कोरोना के दिन में ये शायद 499 का, यानी कि 5 पाउंड का बिक रहा था। आप सोचेंगे कि पाकिस्तान में चीज़ें महंगी हो गई हैं, उधर पूछने वाला कोई नहीं है। भाई इधर भी कोई नहीं था पूछने वाला। 5 पाउंड का बिका है उस वक्त, तो पूछने वाला होता या कोई देखने वाला होता तो क्यों बिकता ये। किसी बंदे ने जो गवर्नमेंट को गाली नहीं दी या कि इसके प्राइम मिनिस्टर को ऐसी बात नहीं कही। और चीज़ें भी जो कि वीकली शॉपिंग है, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप 40-50 पाउंड स्पेंड करते थे ग्रोसरी पे, छोटी मोटी चीज़ें जो होती है, उसमें भी फ़र्क पड़ा है, बहुत 10-20 पाउंड ज़्यादा हो गए। लेकिन पाकिस्तान में ये हुआ कि उस जॉब ख़त्म हो गए लोगों के, और चीज़ें भी प्राइस भी ऊपर चलेगी, वाकई इफ़ेक्ट हुआ। लेकिन उसके लिए किसी को, गवर्नमेंट हो या दूसरे कोई हो, उसको यानी कि उसके लिए ज़िम्मेदार ठहराना, मेरा ख्याल है ये सोचने वाली बात है। अब हम क्या करें इधर, ये तो मैं बात सोच रहा था एक कल परसों एक दोस्त के कॉमेंट वीडियो देख के, वो बहुत चीख चला रहे थे महंगाई से। लेकिन इसके लिए ये है कि जब ऐसी चीज़ें हो जाती हैं तो हम क्या करें। ऊपर से एक नया इशू आ गया, परसों का डीज़ल जो वो मिल नहीं रहा था, और बल्कि आज संडे का दिन है, आज बिल्कुल एब्सोल्युटली पेट्रोल स्टेशन, कल तो मिल गया था मुझे भी, परसों की शार्टेज शुरू हुई। लेकिन कल मैंने आखिरकार मुझे आधा घंटा टाइम वेस्ट करना पड़ा, क्यों मैं खड़ा होना पड़ा लाइन में, लेकिन मिल गया। पहले तो आप जाते थे, शायद ही आपके सामने कोई गाड़ी हो, लेकिन कल ऐसा हुआ कि थोड़ा सा रश था, तो उसमें आधा घंटे के बाद मैं अपनी बारी आ गई और मैंने फ्यूल डाल लिया, और आज बिल्कुल बंद हो गए पेट्रोल। डीज़ल की या पेट्रोल की शार्टेज नहीं हुई। मसला ये हुआ है कि लॉरी ड्राइवर, जो ट्रक ड्राइवर है ना, जो कि व्हीकल हैं चलाने वाले, वो जब से ये यूरोप से अलहदा हुआ है उस वक्त
بہت سارے ڈرائیور واپس چلے گئے یورپ، فار ایگزامپل اٹلی تھے، اسپین تھے، رومانیہ سے یا پولینڈ، جدھر سے بھی آئے تھے وہ بہت سارے واپس چلے گئے اپنے اپنے ملکوں میں. تو اس کی وجہ سے شارٹیج ہو گئی، اور کیونکہ ڈیزل یعنی کہ پہنچ نہیں رہا ڈپو سے پیٹرول اسٹیشن تک، اس کی وجہ سے شارٹیج ہوئی. اب ہم کیا کریں؟ اور مہنگا بھی کیا، یہ نہیں کہ وہی تھا پرائس، مہنگا بھی ہو گیا. یعنی کہ 5-10 پینس جو ہیں، وہ پینس چھوٹا ہی ہوتا ہے لیکن ہے تو صحیح نا اس کی پرائس، 5-10 پینس انہوں نے قیمت بڑھا دی. اب چیز جو ہے فار ایگزامپل نہیں مل رہی، چیز ہے پیچھے سے نہیں آ رہی، لیکن پرائس انہوں نے تک تو نہیں بنتا تھا کوئی بھی، لیکن بڑھ گئی پرائس. آپ کو میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں ایسا ہوتا ہے، یہاں بھی ایسا ہی ہوتا ہے. یہ پوری دنیا میں شاید ایسا ہی ہے کہ جب کسی کی چیز کی شارٹیج ہو تو پرائس اوپر چلی جاتی ہے، جب پرائس اوپر جاتی ہے تو واقعی شارٹیج ہو جاتی ہے، اگر نہ بھی ہو تو تب بھی پیدا ہو جاتی ہے. تو بیسکلی میرا مطلب یہ تھا کہ ہمیں سمجھنے آئی یہ چیز کہ ہم نے ایک، جیسا کہ ہے نا وہ ابرار الحق کا گانا میری اگلی نظر ستاروں پر، اگر آپ نے ستاروں پہ جانا ہے تو پھر آپ کو اکٹھا تو ہونا پڑے گا نا. جیسا کہ کسی ملک کا کہتے ہیں کہ ترقی کا راز دیکھنا ہو کہ اس کی ٹریفک کا جو رول ہے یا اصول ہے وہ دیکھنا پڑے گا. تو کیا ہمارا وہ اتنا کامیاب، اتنا سکسیس ہے کہ ہم ایک قوم ہے یا ترقی ہماری؟ تو پہلے تو بہت ساری چیزیں ہمیں کرنے والی ہیں، اللہ کرے کہ آہستہ آہستہ ہو جائے. نمبر 2، اگر آپ نے سر اٹھا کے جینا ہے تو پھر آپ کو قربانی تھوڑی سی دینی پڑے گی. قربانی یہ نہیں ہے کہ کوئی ادھر کوئی جنگ میں آپ نے قربانی دی، قربانی یہ ہے کہ لگژری لائف جو ہے اس کو تھوڑا سا ریڈیوس کرنا پڑے گا. میرا جیسا کہ میں آپ کو بتاتا ہوں، میں سپورٹ پرسن نہیں ہوں، مجھے کوئی سپورٹ پسند نہیں ہے، نہ فٹ بال، نہ کرکٹ، نہ ہاکی، نہ میں نہیں پسند کرتا، نہ میں ٹائم ویسٹ کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ ایک مزدور آدمی جو وہ ویسٹ آف دا ٹائم ہے جو سپورٹ ہے. باقی آپ اس کے لیے بہت بڑے فین ہوں کسی کے تو میں نہیں کہتا کہ آپ دیکھیے ضرور، یا آپ کی رائے جو ہے میرے لیے قابل احترام ہوگی، لیکن جو میں سمجھتا ہوں ایک مزدور جو ہے وہ بس اپنی مزدوری کرے اور کھائے پیے اور عیاشی کرے، یہی اس کا سپورٹ ہے. تو چھوٹا سا ایک، جو میں اسموکر ہوں، میں سمجھتا تھا کہ میرا جو شوق ہے بس اسموک کرنا ہی ہے، بس میری ہابی یہی ہے. اور نمبر 2 جو میرا چھوٹا سا اور شوق تھا وہ پرفیوم. حالانکہ کپڑے مجھے سادہ، بالکل سادہ، مجھے ایکسپینسو کپڑے کا شوق نہیں ہے، سادہ کپڑے پہنتا ہوں، لیکن جو پرفیوم ہے وہ مجھے دل کرتا تھا کہ میں اچھا اور ایکسپینسو استعمال کروں. اس پہ بھی ایک وقت آیا کہ مجھے وہ ختم کرنا پڑا. کیوں ختم کرنا پڑا؟ آپ کو بھی پتہ ہے کہاں سے پرفیوم بنتے ہیں، کہاں کے پرفیوم فیمس ہیں اور کدھر پیسہ جاتا تھا. میں سمجھتا تھا جہاں میرے دین کو تکلیف آئے جہاں سے، وہاں میرا پیسہ نہیں جائے گا. ہاں ایک چیز اور، جو میں نے خریدے تھے اس سے پہلے وہ میں نے نہیں توڑے پوڑے، وہ ان کو میں نے استعمال کیا تھا کیونکہ اس پہ میرے پیسے لگے تھے. ہمارے ہاں تو ایسا ہوتا ہے کہ دوسرے دن وہ ساری چیزیں اپنی اس ملک کی نکال کے توڑ دی جاتی ہیں. ایسا میں نہیں کرتا، نہ میں آپ کو اس کی سجیشن، اس کو استعمال کریں کیونکہ آپ کی خون پسینے کی کمائی اس پہ لگی ہے. تو اس طرح کر کے یہ، ہاں بالکل اس میں لگژری لائف کو پیچھے کرنا پڑے گا. تو اب میں یہ کرتا ہوں کہ میں یہ پرفیوم جو ہے وہ پتہ نہیں 499 کا ہے یا 399 کا ہے، تو میں نے کافی دیر پہلے لیا، ابھی بھی ہے اس میں. تو یہ 2-3 ماہ ہو گئے ہیں، اب اس کو ایسے ایسے کر لیا تو اچھی خوشبو ہے اس کی، بڑی پیاری. تو پتہ نہیں سعودی عربیہ کا ہے یا کہاں کا ہے، تو یہ تو مجھے نہیں پتہ. وائٹ ہارس لکھا ہے اوپر، اگر آپ کو معلوم ہو کہاں کا ہے یہ مجھے نہیں معلوم، لیکن میں یہ استعمال کرتا ہوں. الحمدللہ میں خوش ہوں کیونکہ میرے دل مطمئن ہے نا. میں نے جو کہتے ہیں کہ آپ ہاتھ سے روکیے، زبان سے روکیے، نہیں روک سکتے تو کم سے کم پیچھے تو ہٹ جائیے نا. نفرت تو دل میں تو کر سکتے ہیں نا آپ، تو میں دل میں کر رہا ہوں. تو ناظرین یہ تھی آج کی گپ شپ، کافی لمبی ہو گئی ہے. انشاءاللہ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، تو پھر ایک نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی.
تب تک کے لیے اللہ حافظ.